मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि चश्मा था ना वहाँ पानी का, वो तो ऐसी ज़मीन थी जहाँ सिरे से घास का तिनका भी नहीं था। देखो इसमें बड़ी हिकमत है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दो बेटे, एक का नाम इसहाक और एक का नाम इस्माईल। इस्माईल अलैहिस्सलाम मक्का में आबाद हुए, उनकी एड़ियों से ज़मज़म का चश्मा पैदा हुआ। हज़रत इब्राहीम की एक ज़ौजा हज़रत हाजरा वो मक्का में आबाद हुई, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक ज़ौजा हज़रत सारा वो कहाँ थी? फ़लस्तीन में, बैतुल मक़दिस में, अर्ज़ शाम में। समझते हो कि नहीं समझते? तो हज़रत सारा के जो बेटा हुआ उनका नाम क्या था? इसहाक। और हज़रत हाजरा के जो हुआ उनका नाम क्या था? इस्माईल। इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद होती रही, कोई पैगंबर पैदा नहीं हुआ। तकरीबन 2-2.5 हज़ार साल के बाद जाके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए मक्का में। समझते हो? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने, क्योंकि चश्मा था ना वहाँ पानी का, वो तो ऐसी ज़मीन थी जहाँ सिरे से घास का तिनका भी नहीं था। देखो इसमें बड़ी हिकमत है। बैतुल्लाह ऐसी जगह बनाया गया है कि उसे देख के कोई ये ना कहे कि ये इंसानों की सिलेक्शन है। इंसान जब भी खुद से कोई खुद साख्ता माबूद बनाते हैं या खुद साख्ता इबादत गाह बनाते हैं, उसमें इसका तो ख्याल करेंगे ना कि पब्लिक के लिए यहाँ पहुँचना आसान भी है कि नहीं है। नहीं यारी बात। उस ज़माने में मक्का की ज़मीन आबाद कोई था ही नहीं, ना बंदा ना बशर। उस ज़माने में जो आबाद इलाके थे ये शाम की ज़मीन सरसब्ज़। ज़ाहिर है इंसान ऐसी जगह का इंतखाब करेगा जहाँ पानी हो और जहाँ सब्ज़ा हो। हमेशा से लोग वहीं रहते हैं। मक्का जिस जगह है ना, आप हवाई जहाज़ से जब सफ़र करते हैं, इतने लंबे लंबे रेगिस्तान और घास का तिनका आपको दूर दूर तक नज़र नहीं आएगा। तो अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, फ़िलिस्तीन से शाम की मुक़द्दस सरज़मीन सरसब्ज़ ज़मीन से चल के कहाँ पहुँचना है? मक्का। आप ज़रा मैप पे, गूगल मैप पे सर्च करके देख लो, कितना लंबा रास्ता, ना कोई सड़क है, रेगिस्तानों का सफ़र है, ऊँट पे बैठ के जाना है, ज़्यादा राह कितना लेना है। ये खुद इसकी अलामत है कि ये इंसानों का बनाया हुआ घर नहीं है ये, वरना इंसान ऐसी लोकेशन का कभी भी इंतखाब ना करता। समझते हो कि नहीं समझते? अगर ये खुद साख्ता होता ना, किसी ने बना लिया होता, जैसे मुल्हिद लोग कहते हैं कि बना लिया बस बैठ के, तो यहाँ क्यों बनाते भाई रेगिस्तान में? पेट्रोल तो अब निकला है ना, मार्केटें तो अब बनी हैं। वो इतनी दूर जाके ना 4 पहाड़ों के बीच में अल्लाह ने कहा कि गारे मिट्टी का घर बना दो। इसमें बड़ी हिकमत थी ताकि लोगों को यकीन आ जाए कि इस जगह की सिलेक्शन ये अल्लाह की तरफ से है, इसमें इंसान की राय का दखल नहीं है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा को लेके वहाँ पहुँचे, और ये भी बड़ी क़ुरबानी। वो कह रही हैं मुझे ऐसी जगह क्यों लेके जा रहे हो? हैं भाई, ऐसी जगह मुझे क्यों लेके जा रहे हो? सही है, बुखारी की हदीस है, जब परेशान हुई फिर पूछा कि बताओ अल्लाह के हुक्म से? उन्होंने कहा अल्लाह के हुक्म से। बस हज़रत इब्राहीम ने इतना जवाब दिया। हज़रत हाजरा ने फरमाया इज़ल ला युज़य्युना, फिर अल्लाह हमें ज़ाया नहीं करेगा, फिर ज़ाया नहीं करेगा। कितनी नेक ज़ौजा थी। आजकल की अगर औरतें भी इसी तरह हो जाएं, हैं भाई कितनी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजरना शुरू हो जाए। तो ख़वातीन फिर टेंशन देती हैं कि भाई मर्द भी अगर अच्छे हो जाएं तो भी बड़ी, दोनों तरफ ताली दोनों हाथों से बचती हैं। तो वहाँ पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम हज़रत हाजरा को और उनके बेटे इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़ के आ गए। बस अल्लाह का हुक्म है। अल्लाह ने कि बड़ी हिकमतें थी भाई, यहाँ पर अल्लाह ने मक्का को आबाद करना था।
تو یہ سب اللہ کی طرف سے ہو رہا ہے کام. وہاں اسماعیل علیہ السلام کی ایڑیاں سے اللہ نے زمزم کا چشمہ پیدا کیا اور ایسا پانی پیدا کیا ہے کہ آج تک وہ پانی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. 4000 سال گزر گئے ہیں, دنیا میں کوئی چشمہ اتنا قدیم نہیں ہے جو اتنا لوگوں کو سیراب کر رہا ہو, اتنا سیراب کر رہا. اچھا اس میں بھی دیکھو حکمت ہے, اللہ دودھ کی نہر بھی جاری کر سکتے تھے, شہد کی نہر بھی جاری کر سکتے تھے. اس سے پتہ ہے کیا ہوتا, پھر غیر مسلموں کو موقع مل جاتا کہ یار یہ قدرتی طور پر نا ایک یونیک قسم کی جگہ ہے, تو اس یونیک ہونے کی وجہ سے اس جگہ کو لوگوں نے عبادت گاہ بنا لیا, سادہ پانی نکالا ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ زندہ رہنے کے لیے پانی بہرحال ضروری ہے. کوئی بھی عجیب سی چیز ہو جاتی نا, معجزہ تو ظاہر ہو جاتا, لیکن لوگ کہتے یار یہ اندر کچھ زمین میں کچھ کیمیکل مل کے دودھ جیسی چیز نکل رہی ہے, تو کہیں سے لوگ گزرے ہوں گے, انہیں کوئی ایسا کیمیکل نظر آیا ہوگا, تو اسی جگہ کیونکہ ہر عجیب چیز کو لوگ کیا بنا لیتے ہیں, معبود ہوتا ہے نا, ہر عجیب چیز کو لوگ نا معبود بناتے. اللہ نے کہا کچھ بھی عجیب نہیں ہوگا یہاں پہ, ریگستان, بیابان, نہ پیداوار, بواد غیر ذی زرع, گھاس کا تنکا نہیں ہے, کوئی اٹریکشن کی چیز یہاں پہ نہیں ہوگی. پانی تو اس لیے کہ وہ تو زندہ رہنے کے لیے, پانی بھی نہ ہوتا تو پھر تو مر جاتے نا, لیکن پانی ایسا خاندانی پیدا کیا کہ آج تک وہ پانی ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. تو اب وہاں پر حضرت ہاجرہ اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ جا کے رہنے لگیں. پانی جمع ہو گیا. اسماعیل علیہ السلام کا گزر بسر کیسے ہوتا تھا, کہتے ہیں کہ کچھ ہی وقت میں وہاں نا ایک قبیلہ گزرا ہے, سفر کرتے ہوئے نہیں قافلے جا رہے ہوتے, تو ان کو پانی کا احساس ہوا. پہلے زمانے میں پانی بڑی نعمت تھی. جرہم قبیلہ تھا, انہوں نے آ کے وہاں پڑاؤ ڈال دیا. تو وہیں پر اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی اسی خاندان کی کسی لڑکی سے, کسی خاتون سے. پھر اسماعیل علیہ, اور وہ قبیلہ وہیں آباد ہو گیا. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا جو گزر بسر تھا نا, کھانا پینا, وہ تھا شکار سے. وہ کیا کرتے تھے, شکار. حدیث میں آتا ہے ارمو فإن اباکم کان رامیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کو جنگ میں تیروں کی ترغیب دیتے, فرماتے تمہارے باپ اسماعیل تیر انداز تھے, تم بھی تیر اندازی سیکھو, تیر چلانا سیکھو. ارطغرل سے کم از کم یہ فائدہ ہو گیا, لوگوں کو تیر تلوار سے تھوڑی سی محبت ہو گئی ہے. تو حضرت اسماعیل کا گزر بسر کیا تھا, کیونکہ وہاں نہیں تھا مدینہ, پھر تجارتیں شروع کی, لوگوں نے دور دراز جانا شروع کیا. تو پھر عرب لوگ تجارتوں کے, شام کی تجارت, شام قافلے جایا کرتے تھے, تجارتی سامان لاتے تھے. خیر, تو ادھر اسماعیل علیہ السلام کے آگے ابراہیم علیہ السلام کے دین کو اسماعیل علیہ السلام نے فالو کیا, توحید پرستے. آہستہ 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 ان کی اولادوں میں بت پرستی اور شرک آنا شروع. یہ شرک اتنی گندی چیز ہے, یہ دینداروں میں بھی آتی ہے, اور یہ محبت کے نام پہ آتی ہے, یاد رکھو. جو مذہب کو فالو نہیں کرتے ان میں کبھی بھی بت پرستی نہیں ہوتی. ہمیشہ بت پرستی کے پیچھے اندھی عقیدت ہے, ہمیشہ بت پرستی کے پیچھے کیا ہے, اندھی عقیدت. بزرگوں سے, اہل اللہ سے, ان کو باپ بنا لیتے ہیں, پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کچھ عجیب سی چیزیں ہیں. یہ بھائی بزرگ ہماری طرح کے انسان ہوتے ہیں, کھاتے ہیں پیتے ہیں, ان کو ہمارے بارے میں ککھ بھی پتہ نہیں ہوتا. ان سے عقیدت صرف ان کے نیک عمل کی وجہ سے ہوتی ہے. باقی نہ وہ گنجے کے سر پہ بال نکال سکتے ہیں, نہ وہ اندھے کو بینائی دے سکتے. کسی کے ہاتھ پہ کوئی کرامت ظاہر ہو جائے تو وہ بھی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے. ہاتھ ان کا ہوتا ہے, کام کرنے والا کون ہے, اللہ. تو اللہ نے ان کو اختیارات پھر بھی نہیں دیے ہوتے کہ جب چاہیں گے گنجے کے سر پہ ہاتھ رکھیں گے بال نکل آئیں گے. ایسا نہیں ہوتا. پتہ نہیں گنجے کی مثالیں مجھے کیوں ذہن میں آتی ہیں, بلکہ مثالیں تو اور بھی بہت ساری ہیں, لیکن جو گنجے کی مثال دینے میں مزہ آتا ہے وہ کسی اور مثال میں نہیں آتا. تو ادھر اس ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے جو ادھر ارض شام میں, وہ تھے اسحاق علیہ السلام. اللہ نے ان کو یہاں کے لیے منتخب کیا. اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام. یعقوب علیہ السلام بھی نبی, حضرت اسحاق بھی نبی. یعقوب علیہ السلام کے 11 بیٹے,
جن میں دو کے نام ہمیں ملتے ہیں, ایک بنیامین اور ایک یوسف علیہ السلام. حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ نے نبوت عطا فرمائی. یوسف علیہ السلام کو بھائیوں نے کنویں میں ڈال دیا, یہ ہم تفصیل پڑھیں گے آگے, بھی تو خلاصہ بیان کر رہا ہوں. پھر کنویں سے نکل کے مصر کے بازاروں میں فروخت ہوئے, ہوتے ہوتے بادشاہ کے محل میں پہنچتے پہنچتے مصر کے بادشاہ بن گئے.